आप देख रहे हैं मसाइल का हल चैनल। आज अल्हम्दुलिल्लाह अपने 5वीं पारे की तिलावत सुनी सूरह निसा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ लोगो जो ईमान लेकर आए हो, ला तअकुलू अमवालकुम बैनकुम बिलबातिल, तुम आपस में एक दूसरे का माल बातिल तरीके से ना खाओ। बातिल तरीके कौन से हैं? मुख्तलिफ अंदाज से आका अलैहिस्सलाम ने उनकी निशानदेही की है। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बाय और मुश्तरी सिर्फ इस हाल में जुदा हों कि वो एक दूसरे से राज़ी हों। मतलब जब लेन देन कर रहे हों तो दोनों इस हाल में एक दूसरे से जुदा हों कि वो दोनों एक दूसरे के साथ राज़ी हों। ये ना कहे, चीज़ लेने वाला कहे कि उसने मुझे दाल लगा लिया, और जिसने बेची है वो कहे वो मुझे दाल लगा गया, तो दोनों एक दूसरे से राज़ी होना चाहिए। दूसरी हदीस आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, बेचने वाला और ख़रीदने वाला दोनों सौदा करने को पूरा करें या फसख करने का एक वक्त मुकर्रर कर लें कि मैं ये चीज़ आपको दे रहा हूँ, इतने दिन तक आप इसको देख लें, चेक कर लें, उसके बाद अगर आप चाहें तो ये सौदा होगा, अगर आप नहीं चाहेंगे तो ये सौदा वापस हो जाएगा। एक वक्त मुकर्रर कर लें। इस बै को बै ख़ियार कहते हैं, ऐसी बै जिसमें इख्तियार हो, एक वक्त मुकर्रर भी हो जाए। तीसरी हदीस आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जो शख्स कसम खाकर किसी मुसलमान का हक मार लेता है, कैसे? अल्लाह उसके लिए दोज़ख वाजिब कर देते हैं और जन्नत उस बंदे के लिए हराम हो जाती है। किसी ने आपसे पूछा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगरचे ये हक तलफी बिल्कुल मामूली ही क्यों ना हो, नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, अगरचे वो पीलू के दरख्त की शाख ही क्यों ना हो, फिर भी उस पर जन्नत हराम हो जाती है। ये लेन देन का मामला है, हकूक़ुल इबाद है, इस पर तवज्जो होनी चाहिए। चौथी हदीस नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, अल्लाह अज़्ज़ा व जल 4 किस्म के आदमियों से दुश्मनी रखते हैं। कैसे? एक वो शख्स जो कसम खाकर सौदा बेचता है, अल्लाह की कसम इतने का है, अल्लाह की कसम इतने का है, हालांकि वो उतने का होता नहीं है। दूसरा वो जो मोहताज हो फिर भी अकड़बाज हो, होते हैं हमारे मुआशरे में आजकल हैं, वजाहत करने की जरूरत नहीं, टाइम इतना नहीं होता। तीसरा बूढ़ा आदमी है फिर भी बुराई गलत काम नहीं छोड़ता, अल्लाह उस पर उसके दुश्मनी रखते हैं कि बूढ़ा हो चुका है फिर भी इसको हया नहीं आती। चौथे नंबर पर जुल्म करने वाला हाकिम। ये 4 बंदे ऐसे हैं, अल्लाह इनसे दुश्मनी रखते हैं। अल्लाह अकबर, अल्लाह हमें इससे महफूज फरमाए। 5वीं हदीस सैयदना अबू ज़र कहते हैं, आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क़यामत के दिन अल्लाह 3 आदमियों से कलाम नहीं करेंगे, ना उनकी तरफ देखेंगे, बल्कि उनको दर्दनाक अज़ाब मिलेगा। तीनों की वजाहत हुई। नबी अलैहिस्सलाम, या रसूलल्लाह वो कौन है? वो तो फिर खसारे में चले गए। अल्लाह जिनसे कलाम नहीं करेंगे, अल्लाह जिनकी तरफ नजर रहमत से नहीं देखेंगे, उनको दर्दनाक अज़ाब मिलेगा, वो तो खसारे में है। आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, सबसे पहला वो शख्स जो अपनी शलवार, अपनी चादर, अपनी पैंट टखनों से नीचे रखता है, अल्लाह उसकी तरफ नहीं देखेगा रहमत से, मर्द के लिए हुक्म है। दूसरे नंबर पर अल-मन्नान, एहसान जताने वाला, नेकी की है ना किसी मुसलमान के साथ, किसी रिश्तेदार के साथ, किसी दोस्त के साथ, हर तरफ से अस्सलाम वालेकुम, मैंने आपके साथ ये फलाने की किया, फलाने, मतलब एहसान जताना, ये अल्लाह को पसंद नहीं है। तीसरे नंबर पर झूठी कसम खाकर अपना माल बेचने वाला, फिर ये हदीस बात आ गई है, तो झूठी कसम खाने वाला, ये हकूक़ुल इबाद में आ रहा है बार बार। छठी हदीस आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ ताजों के गिरोह, सौदेबाजी में बेहुदा बातें और कस्में शामिल हो जाती हैं, मतलब ऐसे तुम कस्में खा लेते हो, लिहाजा तुम इनसे बचा करो और साथ सदका भी किया करो, कहीं अल्लाह तुम्हारी पकड़ न करे इस बात पर। तुम जो ये काम करते हो, अल्लाह के नबी ने मखसूस ताजों की जमात को, जो ये सौदे करते हैं बड़े बड़े, उनको मुखातिब करके कहा। 7वीं हदीस नाब तो मुतालिक आका अलैहिस्सलाम फरमाया, तुम 2 ऐसे कामों के वाली बनाए गए हो, तुमसे पहले कई कौमें इस जुर्म की वजह से हलाक में चली गई। वो क्या था? नाप तोल में कमी की वजह से, उसकी वजह से अल्लाह ने उन्हें तबाह बर्बाद फरमा दिया। नबी अलैहिस्सलाम एक दफा बाजार में तशरीफ ले गए, एक तोलने वाला कोई जिन्स तोल रहा था। नबी अलैहिस्सलाम ने देख कर फरमाया कि जब इसको तोले ना तो ये इसका जो पल्ला है
ایسے جھکا لیا کر تاکہ وزن تھوڑا بڑھ جائے، کم نہ ہو، ورنہ ناپتول میں اگر کمی آ گئی تو قیامت والے دن اللہ اسی وجہ سے ہلاک فرما دے گا۔ دنیا میں تو ہلاکت ہے ہی ہے یہ، اگر آخرت میں ہی ہلاکت ملنی ہے تو اس سے بندہ تھوڑا سا اگر کسی آپ کا مال کسی کی طرف چلا جائے کوئی حد نہیں ہے، آپ کی اگر لین دین کر رہے ہیں تو آپ کی وجہ سے تھوڑا سا مال اوپر نیچے، آٹا ہے، گندم ہے، چاول ہے، کوئی بھی جنس ہے اوپر نیچے ہو جائے تو اس میں آپ برداشت کر لیں، لیکن جو زیادتی نہ کریں کسی کے ساتھ، چاہے وہ تھوڑی ہی کیوں نہیں ہے۔ 9ویں حدیث آقا علیہ السلام نے فرمایا اللہ یہودوں کو غارت کرے، ان پر چربی حرام کی گئی تھی، انہوں نے اسے پگھلا کر اسے بیچ ڈالا۔ تو یہ کاروبار کے اندر لوگ کرتے ہیں، تو اس کا بھی کاروبار جائز نہیں ہے۔ جابر بن عبداللہ فرماتے ہیں آقا علیہ السلام فرمایا اللہ نے شراب، مردار، سور اور بتوں کی سوداگری کو بھی حرام کر دیا ہے۔ تو یہ لین دین کے معاملات ہیں۔ ابو مسعود انصاری فرماتے ہیں نبی علیہ السلام نے کتے کی کمائی، کتے کی لڑائی کراتے ہیں نا ہمارے معاشرے میں ہوتی ہے، پھر اس پہ پیسے لگتے ہیں، اور فاحشہ کی کمائی اور نجومی کی اجرت، نجومی بیٹھے لوگ روڈوں کے اوپر اور ہر جگہ پہ روڈ کے اوپر بیٹھ کر لوگوں کے ہاتھ چیک کر رہے ہوتے ہیں، ان کی قسمت معلوم کر رہے ہوتے ہیں۔ حضرات اگر ایک سمجھدار انسان ہے نا، کم سے کم اتنا تو سوچے، اگر یہ لوگوں کی جو قسمت چیک کر رہا ہے، اس کی قسمت میں سارے زندگی فٹ پاتھ پہ بیٹھنا لکھا ہے، سوچنے کی بات ہے نا۔ سمجھدار بندے ہیں آپ، جس معاشرے میں رہتے ہیں اس کو تھوڑا سوچیں صحیح کہ جو لوگوں کے ہاتھ چیک کر رہا ہے روڈ کے اوپر بیٹھ کر، اور تیری قسمت میں کہتے ہیں گردش ہے، اللہ کہتے تمہارا ستارہ گردش میں ہے، اور بندہ جو سوچتا ہے اتنا میرا ستارہ گردش میں، پتہ نہیں بنے گا کیا میرا۔ اچھا پھر دوسری بات ایسی کرتے ہیں، بندہ اتنا مطمئن ہوتا ہے، وہ کہیں گے کہ آپ کے ہاتھ کے اندر نا پیسے رہتے ہی نہیں ہیں۔ ایمانداری سے بتانا، کوئی ایسا شخص ہے جس کے ہاتھ میں پیسے رہتے ہوں، خرچ ہی ہونے ہوتے ہیں، پیسہ آ جائے بندے کے ہاتھ میں رہتا نہیں ہے، بندے کا ہے ہی نہیں، تو اچھا وہ بندہ کہتا ہاں بات تو ٹھیک ہے کہ پیسہ تو میرے ہاتھ میں رہتا نہیں ہے، تو رہتا کسی کے ہاتھ میں نہیں ہے، اس لیے اس سے بچنا چاہیے۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا بازار میں غلہ لانے والے کو اللہ رزق میں اضافہ فرما دیتے ہیں، اور جو ذخیرہ اندوز ہیں ان پر اللہ لعنت فرماتے ہیں۔ ذخیرہ ایک صورت میں جائز ہے، اگر مال وافر مقدار میں ہے تو آپ ذخیرہ کر سکتے ہیں، اگر قحط سالی ہے، مطلب چیز مل نہیں رہی، پھر بھی ذخیرہ اندوزی، چاہے وہ حکومت کی طرف سے ہے چاہے وہ دکاندار کی طرف سے ہے، جائز نہیں ہے۔ وہ حدیث آپ نے سننی ہے، آقا علیہ السلام نے فرمایا جس شخص نے اپنی عیب دار چیز عیب بتائے بغیر بیچی، وہ ہمیشہ اللہ کے غضب میں رہے گا اور فرشتے اس پر ہمیشہ لعنت برساتے رہیں گے۔ ہم زیادہ تر چیز بیچنے جاتے ہیں نا، بتاتے نہیں ہیں، ہم کہتے ہیں بھئی ہم نے تو دا لگایا نا اس کو ہم نے لوٹ لیا، بس دکاندار کو یا کوئی بھی تھا۔ حضرات یہ جائز نہیں ہے۔ آقا علیہ السلام فرماتے ہیں اگر جو بندہ اپنی چیز بیچ رہا ہے وہ اس عیب کو واضح کر دیتا ہے کہ اس کے اندر یہ خامی ہے، آقا علیہ السلام فرماتے ہیں اللہ اس کے سودے میں برکت عطا فرما دیتے ہیں، اللہ اس کے سودے میں برکت کر کے رحمت کا نزول فرما دیتے ہیں، اور جھوٹ سے اگر بولتا ہے تو برکت اٹھا لی جاتی ہے۔ چیز تو اس کی بک گئی، بظاہر تو اس کو فائدہ نظر آئے گا، لیکن کچھ دن کے بعد پھر کوئی نقصان ہو جائے گا کسی اور صورت میں۔ اچھا ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے پیسے جب گر جائے نا پھر ہم کہتے ہیں صدقہ ہو گیا، جب نقصان ہو جائے نا ہم صدقہ پھر کرتے ہیں، پہلے نہیں کرتے، وہ پہلے ہم نے تب نہیں کرنا، اس کا حساب تو ہم نے دینا ہے۔ اس لیے آقا علیہ السلام ایک دفعہ ایک غلے کے قریب سے گزرے تو دیکھا تو ایک شخص، آپ نے اس غلے کے اندر انگلیاں ڈالی تو نیچے نمی محسوس ہو رہی تھی۔ آقا پوچھتے ہیں یہ کیا ہے بھائی؟ کہتے اللہ نبی بارش آئی تھی اس لیے۔ آپ فرماتے پھر آپ کو چاہیے تھا نا جو گیری گندم ہے یا کوئی اجناس ہے تو آپ اس کو سامنے رکھتے ہیں نا، بظاہراً تو کوئی اور نظر آ رہی ہے اندر کچھ اور ہے۔ پھر آقا فرماتے من غش فلیس منا، جس نے دھوکہ کیا وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ یہ دھوکہ ہے نا، ان پر کچھ اور ہے اندر کچھ اور ہے۔ اب سامنے والا کہے گا یار یہ تو مال بڑا بہترین نظر آ رہا ہے، ہمارے ہاں کوئی چیز بیچنی ہو نہ 2-3 دن سے نہ بک رہی ہو، پھر اس کو ایسا پانی لگاتے ہیں بس سامنے والے کی آنکھیں کھڑی ہو جاتی ہیں، چیز لینی ہے، اور جب گھر لے کے جاتا ہے پھر اس کو پھر وہ دعائیں دیتا ہے۔ یہ ہمارا معاشرہ ہے حضرات، جس معاشرے میں آپ رہتے ہیں میں بھی اسی میں رہتا ہوں، اسی کی باتیں کر رہا ہوں۔ آقا علیہ السلام فرما رہے ہیں جب تم میں سے کوئی اونٹنی یا بکری خریدے جس کا دودھ روک کا گیا ہو، مطلب جب کوئی جانور بیچنا ہو تو لوگ کیا کرتے ہیں،
पता हो ना 2-3 दिन पहले कोई देखने आ रहा है तो जानवर का दूध रोक लेते हैं भाई, जब वो इसका दूध निकालेंगे तो ज्यादा दूध निकलेगा, लिहाजा अच्छी कीमत में बिकेगी। ये भी धोखा है, ये धोखा है, क्योंकि बस वो उसका कई दिनों से 2-3 दिन से उसका दूध नहीं आ रहा, तो उसने साफ ज़ाहिर है फिर वो 10 किलो 12 किलो जो उसकी तरतीब होगी। तो ये ऐसा करना आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं ये धोखा है और धोखे से बचना चाहिए। नबी अलैहिस्सलाम ने कई ऐसी चीजें अब बस औकात एक और हदीस में आता है आका अलैहिस्सलाम फरमाया कि उधार की उधार से बै करना मना है। दोनों के पास पैसा नहीं है, बस सौदे कर रहे हैं, वो भी उधार पे वो भी उधार पे, बाल दोनों के पास नहीं आया, तो ये भी जायज नहीं है। माल आना चाहिए, ये पैसे होने चाहिए, वो उधार है वो उसके बाद। अब बात पता नहीं बाद में उसमें क्या करते हैं, हदीस की रूह से वो बै जायज नहीं है और उस बै के भी आप मालिक नहीं है। बस औकात बंदा कहता है ना कि फलाना जो है बाजार ये आप खरीद लें, तो उसको पता नहीं है, उसको ना ही वो उसका मालिक है ना ही उसको इसका इल्म है। जिस चीज का इल्म नहीं है उसकी बै नहीं है, हराम है, शरीयत कह रही है। और हमारे यहाँ ये बस औकात जो अजनास है ये आम है, अभी वो पकने को नहीं होता, कच्चा होता है, तो उसको खरीदने के लिए जाते हैं। इससे भी मना किया गया है, उसका फल पक कर वाज़े हो जाए फिर उसकी खरीदारी की जाए, ताकि दोनों को नुकसान ना हो। शरीयत दोनों के बारे में फायदेमंद है। तो हमारे यहाँ क्या होता है, अभी बाग तैयार हो रहा होता है पहले बेच दिया जाता है, अब बाद में क्या होता है, या उसको नुकसान हो जाता है या उसको फायदा होता है, फिर हम बेहतर यार इसको तो बड़ा फायदा होता है और ना बेचते आप, या उसको नुकसान हुआ है तो फिर वो रोता रहता है। शरीयत ने फिर दोनों का एहसास किया ना, तो इसलिए ऐसी चीजों से, ऐसी बै से बचना चाहिए। इसलिए आका अलैहिस्सलाम ने ऐसे मामलात से मना फरमाया है। और दूसरी आयत में अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं वमन युतिल्लाह व रसूल फउलाइका मअल्लज़ीना अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीन वस्सिद्दीकीन वश्शुहदा वस्सालिहीन व हसुन उलाइका रफीका। इस आयत मुबारक जब ये उतरी तो एक शख्स आका अलैहिस्सलाम की तरफ आया। अनस बिन मालिक फरमाते हैं एक शख्स आका अलैहिस्सलाम के पास आया, कहता है अल्लाह के नबी क़यामत कब कायम होगी। आका फरमाते हैं आपने तैयारी भी की है, कुछ सवाल की जो आपने सवाल किया इसकी तैयारी भी है। कहता है अल्लाह के नबी और तो मेरे पास कुछ नहीं है, तैयारी मेरी कमजोर है, लेकिन मैं अल्लाह उसके रसूल से मोहब्बत करने वाला हूँ, मेरे दिल में अल्लाह उसके रसूल की मोहब्बत है। जब अल्लाह के नबी मैं आपको ना देखूं मेरा दिल बेचैन हो जाता है। मोहब्बत देखें, कहता है अल्लाह के नबी जब मैं आपको ना देखूं मेरा दिल बेचैन हो जाता है, और जब मैं घर में होता हूँ मेरा दिल बेचैन होता है, मैं दौड़ पड़ता हूँ मस्जिद नबवी की तरफ, आपका दीदार हो जाता है, मेरे दिल को सुकून मिल जाता है। आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं अच्छा ऐसी बात है, फिर रब का कुरान भी यही कह रहा है कि जिसको जिससे मोहब्बत है कल क़यामत के दिन वो उसी के साथ खड़ा होगा। तो आज ये हुजूर के चाहने वाले, हुजूर की मोहब्बत में अगर थोड़े ही क्यों नहीं है, लेकिन हुजूर की मोहब्बत है ना, यकीनन कल क़यामत के दिन अल्लाह के पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हम खड़े होंगे इंशाअल्लाह। आप खड़े होंगे ना जी इंशाअल्लाह। ये हर मोमिन की ये ख्वाहिश है। सैयदना रबिया बिन काब अस्लमी रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं मैं अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के साथ मैं आपकी खिदमत किया करता था, आपको पानी की जरूरत होती पानी भर के दिया करता था, आपको कोई चीज की जरूरत होती मैं आपके ताबे रहता था, आप तहज्जुद के लिए उठते मैं आपके साथ खड़ा हो जाता। कहते एक दिन ऐसा हुआ नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ऐ रबिया क्या तू कोई चाहत भी है, तेरी कोई तेरी तमन्ना भी है। सैयदना रबिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अल्लाह के नबी और तो कोई तमन्ना नहीं है, बस दिल की ये चाहत और तमन्ना की है कि जन्नत में आपकी रफ़ाकत मिल जाए, जन्नत में आपकी रफ़ाकत आपका साथ नसीब हो जाए। तो नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं अच्छा अगर जन्नत में मेरी रफ़ाकत चाहते हो, साथ चाहते हो, फिर कसरत से सजदे किया करो, ये मेरी रफ़ाकत तुम्हें मिलेगी जन्नत में, और कल क़यामत के दिन तो जिसको जिसके साथ मोहब्बत है वो उसी के साथ खड़ा होगा। अल मरउ मा मन अहबब्ता, जिसको जिससे मोहब्बत है, आज जिसकी मोहब्बत जिसके साथ है कल वो उसी के साथ खड़ा होगा। अगर अल्लाह उसके रसूल के साथ मोहब्बत है तो यकीनन मोमिन अल्लाह और उसके रसूल के साथ आका अलैहिस्सलाम के साथ मोमिन खड़े होंगे हैं। नबी अलैहिस्सलाम तमाम दुनिया के सामने ऐसे खड़े होंगे जैसे चौधरी का चाँद चमक रहा है।
تو اصحاب ہوں گے تو وہاں اصحاب کے چاہنے والے بھی ہوں گے، اہل بیت ہوں گے، اہل بیت کے چاہنے والے بھی ہوں گے۔ حضرات یہ محبت کا انداز ہے، اس لیے اللہ نے فرمایا کہ جو شخص اللہ اس کے رسول کی اطاعت کرتا ہے، محبت کرتا ہے، اطاعت فرما برداری، تو وہ کیا ہوگا؟ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ، وہ ان لوگوں کے ساتھ ہوگا انعم اللہ، جس پر اللہ کا انعام ہوا۔ اور انعام کن پر ہوا؟ من النبیین، سب سے ٹاپ نمبر پر نبیوں پر اللہ کا انعام ہوا، والصدیقین، سچے صدیقین پر اللہ کا انعام ہوا، والشہداء، شہداء پر، والصالحین، نیک لوگوں پر۔ حضرات وحسن اولئک رفیقا، یہ کتنا ہی بڑا بہترین ساتھ ہے۔ اگر ایک بندے کو نبیوں کا ساتھ مل جائے، صدیقین کا ساتھ مل جائے، شہداء کا ساتھ مل جائے اور نیک لوگوں کا ساتھ مل جائے، اس سے بڑھ کر اللہ کے ہاں اس سے بڑا انعام اور کیا ہو سکتا ہے۔ اور تیسرے نمبر پر آخری بات کو ختم کرتے ہیں، دوسرے حصے میں قتل کے حوالے سے تھوڑی وضاحت آئی ہے۔ قتل کی اقسام ہے کچھ تھوڑی سی۔ ایک ہوتا ہے قتل، مسلمان کا قتل ہوا قتل عمد، ایک ہوتا ہے قتل خطا، اور ایک ہوتا ہے قتل شبہ عمد۔ قتل عمد ہوتا ہے وہ جان بوجھ کر مارنا، کسی کو جان بوجھ کر مارنا، اس کی سزا کیا ہے؟ قصاص کے بدلے قصاص ہے۔ کتب علیکم القصاص فی القتل الحر بالحر والعبد بالعبد والانثى بالانثى۔ یہ ایک اللہ نے قانون بنایا ہے، آزاد کے بدلے آزاد کو قتل کیا جائے گا، عورت کے بدلے عورت کو قتل کیا جائے گا۔ پہلے زمانے میں ہوتا تھا اگر بڑی قبیلے کی عورت ہوتی تو اس کے بدلے کسی مرد کو قتل کر دیا جاتا تھا، تو اللہ نے قانون بنا دیا، جو قتل کرے گا اسی کو ہی قتل کیا جائے گا، اسی کو ہی دیت دینی پڑے گی۔ تو قتل عمد جو ہے جان بوجھ کر قتل کرنا، اس کی سزا ہے، اس کی سزا یہ کیا ہے؟ قصاص ہے۔ ایک بات یہ بتا دوں، سب سے کبیرہ گناہ جو ہیں 7 قسم کے، ان میں سے ایک یہ بھی ہے کسی مسلمان کو ناحق قتل کرنا، یہ کبیرہ گناہ ہے، جرم ہے۔ اور اللہ نے فرمایا جس نے کسی مسلمان کو ناحق قتل کیا وہ بندہ جہنمی ہے، پکا جہنمی ہے، دائمی۔ بلا شک ایک حدیث میں آتا ہے کہ وہ رسا معاف بھی کر دے، لیکن قیامت والے دن وہ جو جس کو قتل کیا گیا وہ پکڑے گا۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں جب یہ دو مسلمان آپس میں لڑائی کرنے کے لیے میدان میں اترتے ہیں تو دونوں کے ساتھ اللہ ناراضگی کا اظہار فرماتے ہیں۔ صحابہ نے کہا اللہ کے نبی، ایک قاتل ہے دوسرا مقتول ہے، مقتول تو قتل ہو گیا، آپ نے فرمایا اس نے تو کوشش کی ہے نہ مارنے کی اپنے مسلمان بھائی کو، تو اس لیے جو قتل ہو گیا اس کے بدلے قصاص میں قتل بھی کیا جائے گا، اور قیامت والے دن اس کی پیشانی سے اس کو پکڑا جائے گا، اور جس کو قتل کیا گیا وہ کہے گا اللہ کی بارگاہ میں، وہ آئے گا اس کے سر سے خون بہ رہا ہوگا، وہ کہے گا اللہ اس سے پوچھ اس بندے نے مجھے کیوں قتل کیا تھا۔ تو قتل کا جو جزا ہے وہ جہنم ہے، اور قتل کے بدلے قتل ہے، اس لیے یہ کبیرہ گناہ ہے۔ کوئی ایسا معاملہ آ جائے تو مسلمان کو اپنے ہاتھ میں ایسا معاملہ بلا شک۔ اور سید اسامہ بن والی روایت مجھے پھر یاد آ جاتی ہے، وہ ایک دفعہ انہوں نے ایک موقع پر ایک شخص کو قتل کر دیا، وہ غیر مسلم تھا، جب اس کو قتل پہلے نہیں کیا تھا اس وقت وہ غیر مسلم تھا، جب اس نے کلمہ پڑھ لیا پھر بھی اس کو قتل کر دیا، تو اللہ کے نبی کے پاس یہ بات پہنچی، اللہ کے نبی اس نے تلوار کو دیکھ کر کلمہ پڑھایا، تو آپ کا کیا فرماتے ہیں؟ اسامہ کیا آپ نے اس کے دل کو چیر کر دیکھا تھا؟ آپ نے اس کے دل کو چیرا تھا، آپ کو کیسے پتا؟ اس لیے مسلمان کو چاہیے کہ دوسری مسلمان کو قتل کرنے کے بارے میں سوچنا بھی جرم ہے، قتل کرنا تو دور کی بات ہے، حدیث میں آتا ہے مسلمان پر یہ اسلحہ لہرانا بھی جرم ہے، یہ تلوار لہرانا، چھری بساؤ کا مذاق میں چاقو کرتے یہ بھی جرم ہے، پسٹولوں پر کرنا یہ بھی جرم ہے، تو اس لیے ان جرم سے ہمیں بچنا چاہیے، اور کوئی بھی فیصلہ ہو اسے عدالت میں جائے، خود فیصلہ نہ۔ اور اس کے بعد قتل خطا ہے، قتل خطا کے 2-3 طریقے مختلف ہیں، وہ تھوڑا وضاحت سے سن لیں کہ کسی کافر کو، کسی انسان مسلمان کو کافر سمجھ کر مار ڈالنا، کسی مسلمان کو کافر سمجھ کر مارنا۔ جنگ احد میں سیدنا حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ، ان کے والد سیدنا یمان، ان کو صحابہ نے سمجھا کہ یہ غیر مسلم کی طرف سے، اور پتہ نہیں چلا، اتنا بھگدڑ مچی، ان کو تیر لگے، ان کو مارا گیا، تو موقع پہ شہید ہو گئے۔ ہوئے کن کے ہاتھوں؟ مسلمانوں کے ہاتھوں نا۔ تو یہ وہ ہے کہ قتل خطا ہے، یہ پتہ نہیں ہے یہ کون ہے، مطلب اتنا رش۔ اور سیدنا حذیفہ کہتے ہیں میں کہہ رہا تھا کہ یہ میرے والد ہیں، یہ مسلمان ہیں، کسی کو بات سمجھ نہیں آ رہی تھی،
تو اسی موقع پر اللہ نے فرمایا کہ ہم نے بھی ان کو معاف فرما دیا ہے، اور سیدنا حذیفہ بھی کہتے ہیں میں نے ان سب کو معاف کر دیا جنہوں نے غلطی کی وجہ سے میرے باپ کو مارا ہے۔ یہ خطا ہے۔ اور دوسری قتل خطا وہ ہے کہ گولی یا تیر مارنا تو کسی شکار کو تھا، بس اگر انسان شکار میں جاتے ہیں نا تو لگ انسان کو جاتا ہے، یہ بھی قتل خطا ہے، اس کی بھی دیت ہے، اس کا قصاص نہیں ہے کیونکہ اس نے جان بوجھ کے نہیں مارا۔ اور تیسرا وہ ہے کہ اتفاقاً کوئی قتل ہو جائے، مارنے کا آلہ نہیں ہے، بس اوقات یہ ہوتا ہے کسی کو اتفاقاً یہ ہے کہ بندہ راستے میں جا رہا ہے، اس کو گاڑی کی ٹکر لگی، موقع پہ فوت ہو گیا۔ اب جو بندہ آ رہا تھا اس کی نیت نہیں تھی مارنے کی، خطا ہو گئی، تو اس پر بھی قصاص نہیں ہے، اس پر بھی دیت ہے۔ ایک قتل شبہ عمد ہے، شبہ عمد یہ ہے کہ مارنے کا آلہ نہیں ہے پھر بھی بندہ مر گیا، وہ کون سا ہے؟ مکہ۔ وہ آپ نے حدیث سنی ہوگی، سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے ایک شخص کو مارا تھا، چھڑانے کی طور ایک مکہ لگا، ایک کو بندہ موقع پہ مر گیا، فوقذہ موسیٰ فقذا علیہ۔ تو یہ تھا قتل شبہ عمد کہ مارنے کا آلہ نہیں تھا پھر بھی بندہ مر گیا، یا چھڑی وغیرہ یا ایسی کوئی چیز، بس اوقات انسان اپنے خیال میں بیٹھا ہوتا ہے، کوئی چیز ایسی لگتی ہے دوسرے بندے کو، بندہ مر جاتا ہے، پتہ نہیں اس کا مارنے کا ارادہ نہیں تھا، نہ ہی چیز مارنے والی تھی، تو اس کو قتل شبہ عمد، اس میں بھی دیت ہے۔ جتنی میں نے یہ اقسام بتائی ہیں سب میں دیت ہے۔ جو شروع میں بتائی قتل عمد جو جان بوجھ کر قتل کیا جاتا ہے، اس کے بدلے کیا ہے؟ قصاص ہے، قصاص کے بدلے قصاص۔ اللہ سے دعا ہے اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔